बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कैसर ख़ान टोरंटो कनाडा से दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जिस टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे वो टॉपिक बहुत से लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं और उसके बारे में थोड़ा कन्फ्यूजन है लोगों को, तो मैंने कहा कि आज हम इस पर एक डिटेल वीडियो बनाएं। कनाडा की स्टूडेंट वीज़ा के मुतालिक STS नॉन STS क्या है और इसके क्या स्कोप्स हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि कनाडा का STS वीज़ा क्या है। STS स्टैंड्स फॉर स्टूडेंट डायरेक्ट स्ट्रीम। स्टूडेंट डायरेक्ट स्ट्रीम कैनेडियन गवर्नमेंट ने कुछ कंट्रीज़ को जिसमें पाकिस्तान का नाम इंक्लूड है, इंडिया का और कुछ 7-8 कंट्रीज़ हैं, उनको ये फैसिलिटी दी हुई है कि वो स्टूडेंट डायरेक्ट स्ट्रीम के थ्रू स्टूडेंट वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टूडेंट डायरेक्ट स्ट्रीम पे वीज़ा अप्लाई करने के लिए लाजिम शर्त ये है कि आप पाकिस्तानी सिटीज़न हो, आप पाकिस्तान में रहते हो और उसकी और जो बेसिक क्राइटेरिया है वो ये है कि आपने इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग सिस्टम जो IELTS हैं, इंटरनेशनल इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग सिस्टम, उसमें 6 बैंड ईच मॉड्यूल में आपने लिए हों। आपको एक DLI इंस्टीट्यूट जो कि डिजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूट है कनाडा में, उससे आपको एडमिशन लेटर इशू हुआ हो। तीसरा ये है कि आपने उस DLI इंस्टीट्यूट को 1 साल की फ़ीस एडवांस में पे की हो और उसकी फ़ी रिसीट आपके पास हो। चौथी रिक्वायरमेंट ये है कि आपका GIC अकाउंट हो, गारंटेड इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट। ये एक अकाउंट होता है जिसमें आप 10,000 कैनेडियन डॉलर पाकिस्तान में GIC अकाउंट में सबमिट करते हो और आप अपने स्टडी वीज़ा अप्लाई करते हुए गवर्नमेंट को ये बताते हो कि आपका GIC अकाउंट बना हुआ है। उस बेस पे आप स्टडी परमिट के लिए अप्लाई कर सकते हो। आपको किसी भी किस्म की एक्स्ट्रा कोई डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत नहीं है, जैसे कन्वेंशनल वीज़ा में होती है कि आपको प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट, आपको इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, आपको प्रूफ ऑफ फंड्स चाहिए। आपने अपना एडमिशन कंफर्मेशन, फ़ी पेमेंट 1 साल की, GIC अकाउंट और अपना IELTS का बैंड जो है वो STS प्रोग्राम के थ्रू ये शो करना है। तो STS प्रोग्राम में बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका वीज़ा अप्रूव होगा। अब बहुत से स्टूडेंट्स पूछते हैं कि जिसका IELTS का स्कोर 6 बैंड से कम हो या किसी के पास PT या डुओलिंगो टेस्ट हो, तो क्या वो एडमिशन ले सकते हैं कनाडा में। तो बिल्कुल जी हाँ, वो भी एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन वो STS कैटेगरी में अप्लाई नहीं कर सकते, वो नॉन STS कैटेगरी में अप्लाई करेंगे। नॉन STS कैटेगरी जो है वो भी सेम इसी तरह है। STS सिर्फ एक प्रायोरिटी है, एप्लीकेशन को एक प्रायोरिटी मिलती है और जल्दी एप्लीकेशन प्रोसेस होता है अगर कोई STS पे क्वालिफाई हो। नॉन STS में आपको इंग्लिश लैंग्वेज का जो भी इंस्टीट्यूट की रिक्वायरमेंट है, अगर 5 बैंड है, 5.5 बैंड है, अगर आपको कोई इंस्टीट्यूट एडमिशन देता है, बहुत से इंस्टीट्यूट बगैर IELTS की भी एडमिशन देते हैं, तो आप नॉन STS के राउट के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। उसमें आपको बैंक स्टेटमेंट प्रोवाइड करनी होती है, जितनी फ़ीस आपने पे की है उसमें आप 1 सेमेस्टर का फ़ी भी पे कर सकते हो नॉन STS में, लेकिन बाकी के पैसे आपके अकाउंट में होने चाहिए और आपने प्रूफ ऑफ फंड्स जो है वो प्रॉपरली वीज़ा ऑफिसर्स को कन्विंस करना है कि ये पैसे मेरे पास मौजूद हैं, मुझे स्टूडेंट को पढ़ने के लिए जो पैसे उधर चाहिए होते हैं लिविंग एक्सपेंसेस के लिए, वो पैसे भी मौजूद हैं। तो ये सब चीज़ें आपने इस्टेब्लिश करनी होती है और आपने ये भी इस्टेब्लिश करना होता है कि इस कोर्स के से आपको क्या फ़ायदा है, क्या बेनिफिट्स आपको मिलेंगे और आप इस कोर्स के बाद वापस जाओगे, आपकी ज़िंदगी में क्या चेंज आएगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ये चीज़ें नॉन STS में आपने जो है वो एक्सप्लेन करनी है और प्रूव करना है वीज़ा ऑफिसर को। बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं STS नॉन STS पे, हमारे पास आते हैं कि भाई मेरे दोस्त को बगैर IELTS के एडमिशन मिला, वो इंग्लिश लैंग्वेज में गया। देखिए, एडमिशन आपको किसी भी कोर्स में मिल सकती है, लेकिन वीज़ा चांसेस के लिए ज़रूरी ये है कि आप एक प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट हो, आपका गैप ज़्यादा ना हो, आपके पास इंग्लिश लैंग्वेज की टेस्टिंग रिक्वायरमेंट हो, आपने फ़ी पे की हो। बहुत से स्टूडेंट्स बोलते हैं कि भाई हमारे पास फ़ी के पैसे नहीं हैं, हमारे पास बैंक स्टेटमेंट नहीं है, इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट नहीं है, तो उनसे बराह मेहरबानी ये स्टूडेंट्स जो हैं ये बिल्कुल भी अप्लाई ना करें, स्पेशली कनाडा में। अब आते हैं कनाडा की फ़ी स्ट्रक्चर के बारे में।
اسٹوڈنٹس پوچھتے ہیں کہ بھئی ہمارے لیے کوئی سستا کالج ڈھونڈو، کوئی سستی یونیورسٹی ڈھونڈو، کوئی ایسی انسٹیٹیوٹ ڈھونڈو جس میں کم فیس ہو. تو دیکھیے یہاں پہ کینیڈا میں منیمم جو ہے وہ ایئر کی فی وہ $14,000 ہے، $14,000. اگر آپ ایس ٹی ایس پروگرام کے تھرو آتے ہو تو آپ نے منیمم $14,000 جو ہے وہ پے کرنا ہے اپنے انسٹیٹیوٹ کو. اگر آپ نان ایس ٹی ایس پروگرام میں آتے ہو تو آپ ایک سیمسٹر کی فی یعنی 6,000 یا 7,000 بھی پے کر سکتے ہو، لیکن پھر آپ نے باقی کے پیسے پروگرام کے باقی کے پیسے آپ نے بینک اسٹیٹمنٹ میں شو کرنے ہیں ایمبیسی کو. تو جو بھی لوگ ہیں وہ 2,000 3,000 یا $1,000 دے کے آنا چاہتے ہیں تو کائنڈلی کینیڈا ان کے لیے اچھی آپشن نہیں ہے، اور آپ کے پاس منیمم جو ہے وہ 1 سال کی یا آدھی پیمنٹ ہونی چاہیے. آپ پری پیمنٹ کرتے ہو. اب آتے ہیں پروسیجر جو ہم کرتے ہیں یا اسٹوڈنٹس کو ہم بتاتے ہیں کہ بھئی ہم آپ کی ہیلپ کریں گے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ریکروٹنگ میں. تو ہم ایز اے ڈیپ ویژن کیا کرتے ہیں، ہم آپ کی ہیلپ کرتے ہیں کورس سلیکشن میں. آپ کون سے کورس میں ایلیجیبل ہو، آپ کا ایڈمیشن کیسے ہوگا، کون سی یونیورسٹی میں ہوگا، کون سے کورس میں ہوگا، یہ سب چیزیں ہم لک آفٹر کرتے ہیں. جب آپ کے ڈاکومنٹس ہمارے پاس آ جاتے ہیں اور ہم آپ کو اسیس کرتے ہیں، جو اسیسمنٹ ہوتی ہے کرائٹیریا کہ بھئی آپ کی پریویس ایجوکیشن کیا ہے، کوالیفیکیشن کیا ہے، آپ کی انگلش لینگویج کے بینچ مارک کیا ہے، آپ کو کون سی یونیورسٹی میں ایڈمیشن ملے گا. تو ہم پروسیس کرتے ہیں آپ کا آفر لیٹر. جب آفر لیٹر آپ کے پاس آ جاتا ہے تو آفر لیٹر ملنے کے بعد آپ نے اس انسٹیٹیوٹ، کالج یا یونیورسٹی کو 1 سال کی فی پے کرنی ہے اگر آپ ایس ٹی ایس پروگرام کے تھرو آ رہے ہیں. اگر آپ نان ایس ٹی ایس پروگرام کے تھرو آ رہے ہیں تو آپ پھر ان کو کم بھی پے کر سکتے ہو. ڈپینڈ کرتا ہے کالجز یونیورسٹیز پہ کہ وہ کیا جو ہے وہ فی چارج کرتی ہیں. جب آپ فی پے کرتے ہیں آپ کو آفر لیٹر مل جاتا ہے تو اس کے بعد دوسرا سٹیپ ہوتا ہے اسٹڈی پرمٹ اپلائی کرنا یا ویزا اپلائی کرنا. ویزا اپلیکیشن کے لیے مختلف پروسیسز سے آپ کو جانا پڑتا ہے. ہمارے پاس جو ہے وہ جو کینیڈین جو RCIC کنسلٹنٹ کی ہم بات کرتے ہیں وہ ہیں ان ہاؤس، وہ آپ کی مدد کرتے ہیں ویزا لینے میں، آپ کی فائل جو ہے وہ بنانے میں، آپ کی ویزا اپلیکیشن لانچ کرنے میں. تو یہ ویزا اپلیکیشن جو ہے یہ آن لائن اپلائی ہوتا ہے، کینیڈا ہی سے اپلائی ہوتا ہے. آپ کے ڈاکومنٹ چاہیے ہوتے ہیں اور یہاں پہ جو کینیڈین امیگریشن کنسلٹنٹ ہے اسی کے تھرو اپلیکیشن ڈلتی ہے. فنگر پرنٹس اور بایو میٹرکس کلیکشن کے لیے آپ چاہتے ہو، آپ کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے اور پھر ڈیسیجن جو ہے وہ آپ کا آن لائن آتا ہے. جب آن لائن ڈیسیجن آ جاتا ہے اور آپ کا ویزا اپروو ہو جاتا ہے تو پھر آپ چاہتے ہو اور پاسپورٹ سبمٹ کرتے ہو ایمبیسی میں. تو یہ پورا پروسیس ہے. اس پروسیس کو ہم نے کئی دفعہ بہت سی ویڈیوز میں ہم نے ڈسکس کیا ہے، لیکن بہت سی اسٹوڈنٹ جو ہے وہ بار بار کویسچنس پوچھتے ہیں تو میں نے کہا اگین اس پہ ایک ویڈیو میں ڈالوں. اسی طرح ایک دوسری ڈیٹیل ویڈیو میں آسٹریلیا کے بارے میں بھی بناؤں گا. آپ نے مکس نہیں کرنا. UK، آسٹریلیا، UK ہر ایک کنٹری کا جو ہے وہ الگ اپنا اسٹوڈنٹ ریکوائرمنٹ ہے ویزا لینے کے لیے، ایڈمیشن لینے کے لیے. اب یہ STS پروگرام جو ہے یہ نہ آسٹریلیا میں ہے نہ UK میں ہے، یہ صرف ایسوسیٹ کرتا ہے کینیڈا کے ساتھ. تو جو بھی لوگ انٹرسٹڈ ہیں ایڈمیشن لینے میں اور جن کے پاس فنڈس کا مسئلہ نہیں ہے، جن کے پاس انگلش لینگویج کا مسئلہ نہیں ہے، وہ STS یا نان STS میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. کانٹیکٹ کرنے کے لیے جو ہماری ویب سائٹ ہے وہ ہے www.deepvisioncanada.com. ہم انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ایجنٹس ہیں جو آپ کو ایڈمیشن کرانے میں مدد کرتے ہیں، جو آپ کو مختلف آپ کی فائل دیکھتے ہیں، آپ کی ایجوکیشن ریکوائرمنٹ، اور آپ کو مختلف کرائٹیریا میں ہم بتاتے ہیں کہ آپ کا ایڈمیشن کہاں پہ ممکن ہے. ہم صرف کینیڈا کی پروسیس نہیں کرتے، ہم آسٹریلیا، UK، آئرلینڈ، USA اور UK کا بھی پروسیس کرتے ہیں. تو ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ نے صرف کینیڈا میں ایڈمیشن لینا ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، بلکہ اگر آپ نے ان باقی ممالک میں بھی ایڈمیشن لینا ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور اس ویب سائٹ پہ جا کے آپ رجسٹر ناؤ پریس کریں گے، اپنی پوری ڈیٹیل کریں گے تو کوئی ہماری ٹیم میں کوئی بندہ آپ سے رابطہ کرے گا. 1-to-1 کنسلٹیشن ہم کرتے ہیں. جو بھی ہمارے رجسٹرڈ اسٹوڈنٹس ہیں، جتنے بھی آپ کی ای میل آتے ہیں اس کو ہم کویسچنس کرتے ہیں، لیکن موسٹلی کویسچن جو کینیڈا کے بارے میں اسٹوڈنٹ پوچھ رہے تھے وہ میں نے ایڈریس کیا ہے اور امید ہے کہ آپ کو کافی آئیڈیا ہوا ہوگا. تو اپنا خیال رکھیں اور یہ ویڈیو جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ حافظ.